बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम मक्के से कोफा की तरह रवाना होते हैं। आपको रास्ते में ही हज़रत मुस्लिम बिन अकील की शहादत की खबर मिलती है कि कोफे वालों ने आपके सफ़ीर का साथ छोड़ दिया और हज़रत मुस्लिम को दारुल अमा की छत से गिरा के शहीद कर दिया। उस वक्त आप इमाम हुसैन कोफे और मक्का के दरमियान सफ़र कर रहे होते हैं और यजीद का ये हुक्म अब्दुल्ला इब्ने ज़ियाद तक आ पहुँचता है कि इमाम हुसैन को कोफे पहुँचने नहीं देना और रास्ते में ही नवासे रसूल को कत्ल कर देना है और रसूल अल्लाह की बेटियों को कैद करके मेरे दरबार तक पहुंचाना है। बस इब्ने ज़ियाद फौज को तैयार करता है और उस फौज का सिपाह सलार हुर को बनाता है और ये कहता है कि जाओ हुसैन को ढूंढो, हुसैन को कूफे पहुंचने नहीं देना और जहां हुसैन मिले इसे यजीद की बैत लेना और अगर बैत से इनकार करे तो इसका सर काट के इनकी बेटियों और बहनों को कैदी करके शाम की तरफ लेकर जाना है और हज़ारों सिपाहियों के साथ इमाम हुसैन को सहरा में ढूंढता रहता है। बस इतनी देर में दूर से ही देखते हैं कि इमाम हुसैन का काफिला आ रहा है। बस हुर और उसके साथी दौड़ते हुए इमाम हुसैन के काफिले को चारों तरफ से घेर लेते हैं और हज़रत हुर घोड़े से उतर के इमाम हुसैन के घोड़े की लगाम को पकड़ते हैं। इमाम हुसैन ये फरमाते हैं कि ए हुर तू क्या चाहता है, तेरी माँ तेरे गम में रोए। हज़रत हुर नज़रें झुका लेते हैं और दस्ते अदब से कहते हैं ए हुसैन, तेरी माँ की अज़मत बहुत बड़ी है और मैं तेरी वालदा के लिए कुछ कहने की औकात नहीं रखता। इमाम हुसैन मुस्कुराते हैं और जनाब अब्बास से ये कहते हैं कि ए अब्बास, हुर के होंठ खुश्क हैं और इसके तमाम सिपाही प्यासे हैं, इनके जानवर भी प्यासे लग रहे हैं। अब्बास अपनी मश्क से इन सबको पानी पिला। जनाबे अब्बास हुर और उनके साथियों को सिपाहियों को पानी पिलाते हैं। जैसे ही पानी पी के वो बस करते हैं तो अब बाकी का पानी इनके जानवरों को पिलाते हैं। हज़रत हुर जैसे ही इमाम हुसैन का ये इखलाक देखते हैं तो आप इमाम हुसैन के पास आके अर्ज़ करने लगते हैं ए नवासे रसूल, यजीद और इसके साथी आपको कत्ल करना चाहते हैं। मैं आपसे गुजारिश करता हूँ कि आप यहाँ से कहीं दूर चले जाएं। इमाम हुसैन हज़रत हुर को देखकर अपने काफिले से कहते हैं चलो इस जगह से दूर चलते हैं। बस जैसे ही इस बात का इल्म इब्ने ज़ियाद को होता है कि हुर इमाम हुसैन के साथियों के साथ नरम कर रहा है तो वो उमर बिन साद के साथ 80,000 का लश्कर भेजते हैं और ये कहते हैं कि हुर आज से इस फौज का सिपाह सलार नहीं बल्कि उमर बिन साद हैं। और वहाँ इमाम हुसैन बियाबान में चलते चलते एक ऐसी जगह आप पहुँचते हैं जहाँ आपका जुलझना चलना बंद कर देता है। इमाम हुसैन अपने घोड़ों की खामोशी को देख के इधर उधर देखते हैं और अब्बास से कहते हैं जा अब्बास, पूछ ये कौन सी जगह है। वहाँ के लोग कहते हैं इस रेगिस्तान का पुराना नाम नैनवा है। कोई कहता है इस रेगिस्तान में कोई भी आज तक नहीं रुक सका क्योंकि ये कर्ब की ज़मीन है और इसको करबो बला कहते हैं। जैसे ही इमाम हुसैन ने करबला सुना तो दुआ फरमाने लगे इस ज़मीन का जो मालिक है उसको बुलाया जाए। आप ज़मीन करबला की मुँह मांगी कीमत उसको देते हैं और ज़मीन का नाम जगीर अली अकबर रखते हैं और अपने साथियों से कहते हैं कि अपनी अपनी सवारियों से उतर जाओ, हमें यही क़याम करना है और यही अपने बच्चों को और अपनी जानों को अल्लाह के दीन पे कुर्बान करना है। बस ख़याम लगाए जाते हैं। जनाब अब्बास नहर फ़रात के करीब तमाम बीबियों और अहले बैत के ख़याम लगाते हैं। अभी थोड़ी देर ही होती है। इतनी देर में उमर बिन साद 80,000 का लश्कर लेकर इसी करबला आ पहुँचता है और ये कहता है कि ए हुसैन, हम आपको यहाँ से जाने नहीं देंगे जब तक कि आप यजीद की बैत नहीं करते। इमाम हुसैन मुस्कुरा के फरमाते हैं ए उमर बिन साद, तू जाके अपने यजीद तक ये पैगाम पहुंचा दे कि हज़ारों हुसैन अल्लाह के दीन पे कुर्बान, वो मुझे तो कत्ल कर सकता है लेकिन मेरे खून की एक एक बूंद फिर भी अल्लाह के दीन की गवाही देती रहेगी। बस फौज इमाम हुसैन के लश्कर को चारों तरफ से घेर लेती है। 1 से 2 दिन गुजरते हैं तो इब्ने ज़ियाद ये सोचता है कि इतने दिन हो गए हुसैन ने अभी तक बैत क्यों नहीं की और ना ही हुसैन को शहीद किया गया। शिमर कहता है उमर बिन साद, हो सकता है हुसैन को कत्ल करने में नरमी करे तो मुझे भी सिपाह सलार बना के करबला भेज ताकि अगर उमर बिन साद इमाम हुसैन को कत्ल करने में देर करे
تو میں یہ کام انجام دے دوں۔ بس کوفے کے بچے ہوئے باقی سپاہی شمر کے ساتھ ابن زیاد بھیجتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ عمر بن سعد امام حسین کے ساتھ نرمی کرے، تو اے شمر تو امام حسین اور اس کی اولاد کو قتل کرنا۔ بس جیسے ہی شمر کربلا تک آ پہنچتا ہے، عمر بن سعد کو دیکھا کہ وہ خاموش کھڑا ہے اور آل محمد کے قیام دریا پر لگے ہوئے ہیں۔ شمر آ کے کہتا ہے جب تک پانی آل محمد کے ساتھ ہے یہ کبھی بھی بیعت نہیں کریں گے اور ان کو کمزور کرنا ناممکن ہے۔ ان کے خیام دریا سے ہٹاتے ہیں۔ جب پیاس کی شدت ان کو تڑپائے گی، بھوک کی شدت ان کو پریشان کرے گی، تب یہ یزید کی بیعت کریں گے اور یہ کمزور پڑ جائیں گے اور ان کو شہید کرنا آسان ہوگا۔ بس تمام سپاہی اس بات پہ متفق ہوتے ہیں اور امام حسین تک یہ پیغام پہنچتا ہے۔ جناب عباس کو جلال آتا ہے اور آپ تلوار کو نیام سے نکال کے کہتے ہیں کہ کون ہے جس کی یہ ہمت کہ امام حسین کے خیام کو ہاتھ لگائے۔ امام حسین جناب عباس کے کاندھے پر ہاتھ رکھ کے فرماتے ہیں اے عباس یہ صبر کا امتحان ہے، شجاعت کا نہیں۔ جاؤ اپنے ہاتھوں سے خیام کو یہاں سے نکالو۔ ہم دریا سے دور اپنے خیام لگاتے ہیں کیونکہ اگر ہم خیام ابھی نہیں نکالیں گے تو شاید دنیا یہ سمجھے کہ حسین نے پانی کے لیے جنگ کی۔ میں تمام مسلمانوں اور آنے والی نسلوں کے لیے یہ پیغام دینا چاہتا ہوں کہ میرا مقصد صرف اور صرف اسلام کو بچانا ہے۔ پر جناب عباس، علی اکبر اور دوسرے اصحاب خیام کو دریائے فرات کے کنارے سے نکالتے ہیں اور تھوڑے سے فاصلے پر نصب کر دیتے ہیں۔ بس جیسے ہی 7 محرم کا سورج طلوع ہوتا ہے تو شمر اور عمر بن سعد اپنے سپاہیوں کو یہ کہتے ہیں کہ حسین اور اس کے ساتھیوں کا پانی بند کر لو تاکہ ان کے بچے پیاس سے تڑپنے لگیں۔ بس امام حسین کے خیام میں بچوں کی رونے کی آواز بلند ہوتی ہے، التش التش کی صدائیں بلند ہوتی ہیں۔ اسی حالت کی صدائیں اس حور کے کانوں تک آ پہنچتی ہیں جس نے آپ سے پہلے امام حسین کا راستہ روکا۔ وہ برداشت نہیں کر پاتا اور روتا رہتا ہے کہ یہ کتنے ظالم ہیں جو رسول اللہ کے بچوں کو پیاسا رکھ رہے ہیں۔ بس عمر بن سعد اور شمر کہتے ہیں کہ 9 محرم کو جنگ تمام کرتے ہیں اور امام حسین اور ان کے ساتھیوں کو قتل کر کے اور ان کی بہنوں اور بیٹیوں کو قیدی بناتے ہیں۔ جیسے ہی اس بات کا علم امام حسین کو ہوتا ہے تو آپ جناب عباس سے یہ کہتے ہیں اے عباس جا عمر بن سعد سے یہ کہہ کہ ہمیں ایک رات اللہ کی عبادت کرنے کے لیے دے دے تاکہ ہم شب عاشوراء اللہ کی عبادت کریں۔ بس 10 محرم کے دن جو ان کو کرنا ہے وہ یہ کر لیں۔ یہ بات جیسے ہی ان سپاہیوں کے کان تک پہنچتی ہے تو وہ زور زور سے ہنستے ہیں اور یہ کہتے ہیں کہ یہ تو اور اچھا ہوا، حسین اور ان کا خاندان ایک رات اور پانی کے لیے تڑپے گا۔ امام حسین اپنے عزیز و قارب کو ایک خیمے میں جمع کرتے ہیں اور خطبہ دیتے ہیں کہ اے لوگو، ان لوگوں کی جنگ تو مجھ سے ہے، یہ کل مجھے صبح قتل کر دیں گے۔ میں تم سے بیعت کو اٹھاتا ہوں، جاؤ اپنے اپنے وطن واپس چلے جاؤ، روز محشر میں تمہاری جنت کا ضامن ہوں۔ سب مولا حسین کے چاہنے والے ادھر ادھر دیکھنا شروع کر دیتے ہیں۔ امام حسین فرماتے ہیں کہ اے میرے ساتھیوں، شاید تمہیں آنکھوں کی شرم نے مارا ہے، عباس چراغ بجھاؤ تاکہ یہ اندھیرے میں چلے جائیں۔ جناب عباس جیسے ہی چراغ بجھاتے ہیں تو امام حسین تلواروں کی آوازیں سنتے ہیں۔ کچھ ہی دیر کے بعد جب امام حسین حکم فرماتے ہیں کہ اے عباس چراغ پھر سے جلاؤ، اب جیسے ہی چراغ جلتا ہے امام حسین کیا دیکھتے ہیں کہ تمام سپاہی اپنی آنکھوں سے آنسو بہا کے اپنی تلواروں کو گردن پر رکھ کر کہتے ہیں کہ اے حسین، کیسے ہو سکتا ہے کہ ان ظالموں کے بیچ میں آپ کو تنہا چھوڑ کر چلے جائیں؟ اگر آج ہم چلے گئے تو روز محشر آپ کی والدہ بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کو کیا منہ دکھائیں گے؟ امام حسین اللہ کے دربار میں فریاد بلند کرتے ہیں کہ اے اللہ، جیسے میرے ساتھی ہیں ایسے ساتھی آج تک کسی کو نہ ملے، نہ میرے بابا کو ملے، نہ میرے بھائی کو ملے۔ اور وہاں حضرت حور پوری رات روتا رہتا ہے کہ امام حسین کو کل شہید کیا جائے گا کہ جناب سیدہ کو کیا منہ دکھاؤں گا۔ بس جیسے ہی صبح کا سورج طلوع ہوتا ہے علی اکبر اذان دیتے ہیں، فوج یزید امام حسین پر فجر کی نماز میں ہی حملہ کر دیتی ہے۔ امام حسین کے چند ساتھی اس حملے کو روکنے کی کوشش کرتے ہیں۔ جیسے ہی نماز ختم ہوتی ہے
تو حضرت حور اپنی آنکھوں پہ پٹی باندھ کے اپنے ہاتھوں کو رسیوں سے باندھ کے اپنے بیٹوں سے کہتے ہیں مجھے اپنے مولا کے پاس لے کر چلو تاکہ میں ان کے قدموں پہ گر کر اپنی معافی مانگ لوں۔ بس جناب حور امام حسین کی خدمت میں آتے ہیں۔ امام حسین جناب حور کو سینے سے لگاتے ہیں اور کہتے ہیں اے حور میں نے تمہیں معاف کر دیا، جا چلا جا۔ جناب حور کہتے ہیں اے مولا میں کیسے چلا جاؤں، یہ ظالم آپ کو شہید کرنا چاہتے ہیں، آپ سے پہلے میں شہادت کا جام پیوں گا۔ اور حضرت حور کے بیٹے کہتے ہیں کہ ہم بھی اپنے بابا کے ساتھ اپنے مولا کے قدموں پہ قربان ہوں گے۔ بس جناب حور کے بیٹے میدان میں آتے ہیں، وہ کافی مقابلہ کرنے کے بعد شہادت کا جام پیتے ہیں۔ پھر جناب حور میدان میں آ کے سپاہیوں سے کہتا ہے اے لوگو پہچانو میں حور ہوں، وہ جو تمہاری فوج کا سپاہ سالار ہوا کرتا تھا، توبہ کرو ابھی بھی وقت ہے، یہ نواسے رسول ہیں، ان کو قتل کرنا دنیا کا بدترین عمل ہوگا، قیامت تک تم لعنتی بن جاؤ گے، ڈرو اللہ کے عذاب سے، یہ یزید کا سونا مال دنیا کب تک تمہارے کام آئے گا۔ بس وہ فوج ہنستی رہتی ہے، جناب حور پر حملہ کرتی ہیں۔ کافی دیر لڑنے کے بعد جناب حور گھوڑے کی زی سے زمین پر آ جاتے ہیں، آپ زخمیوں سے چور ہوتے ہیں۔ امام حسین آپ کی لاش پر آتے ہیں اور بی بی فاطمہ الزہرا سلام اللہ علیہ کا وہ رومال جو امام حسین کو ان کی والدہ نے دیا تھا، آپ ان کے سر پہ باندھتے ہیں اور فرماتے ہیں اے حور تو جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔